बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये अहले सुन्नत के जो अकायद हैं अल्लाह ताला के बारे में, जो उनके मुशरिकाना अकायद हैं, जो उनके शिरकिया अकायद हैं और जो उनकी सबसे मुस्तनद और मोतबर किताब सही बुखारी में दर्ज हैं, वो आज मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। इससे आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि मुशरिक कौन है। हम पर शिर्क का इल्ज़ाम लगाने वाले खुद कितने बड़े मुशरिक हैं, खुद खुदा की शान में कितनी गुस्ताखी कर रहे हैं, खुदा के बारे में कितना वाहियात अकीदा रखते हैं, ये आपको आज अंदाज़ा हो जाएगा जब आपकी खिदमत में सही बुखारी की चंद रिवायात में पेश करूँगा। और मैं सही बुखारी से इसलिए इस्तेफादा करता हूँ कि सही बुखारी अहले सुन्नत की जितने भी मकातब फ़िक्र है, जो बंदी बरेलवी हनफी मालकी हमली शाफी वाबी कद्दू करेले जितने भी हैं, सब इसको बहुत अकीदत से मानते हैं और इसको सब मुस्तनद और मोतबर किताब मानते हैं। और वो कहते हैं कि इस किताब की हर रिवायत सही है, हर रिवायत। सही बुखारी और सही मुस्लिम के बारे में उनका अकीदा यह है कि ये दोनों किताबें सही हैं, इन्हें कहते हैं दो सही किताबें, यानी इनकी हर रिवायत सही है। आज आए देखते हैं कि इनकी सही रिवायतें अल्लाह ताला के बारे में क्या है, अल्लाह ताला के बारे में क्या कुफ्र कर रहे हैं लोग, क्या शिर्क कर रहे हैं, और फिर उसके बाद ये लोग अपने आप को मुसलमान भी समझते हैं और जन्नत में जाने की उम्मीद भी रखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ सही बुखारी जिल्द नंबर 3 पारा नंबर 30 किताब अल तौहीद। किताब अल तौहीद के सफ़ा नंबर 180 के ऊपर हदीस नंबर 2279 में लिखा है कि हज़रत जरीर कहते हैं कि हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे थे, इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14वीं रात के चाँद को देखा। फरमाया तुम अनकरीब यानी आखिरत में खुदा को इस तरह देखोगे जैसे इस चाँद को देख रहे हो, इसे देखने में कोई परेशानी ना होगी। अब अगर तुमसे हो सके तो ऐसा करो कि तलू और गरूब से पहले जो 2 नमाजें यानी फजर और मगरिब की हैं वो तुमसे फौत ना हो पाए। दूसरी रिवायत है हदीस नंबर 2290 इसी किताब में, सही बुखारी जिल्द नंबर 3 पारा नंबर 30 किताब अल तौहीद सफ़ा नंबर 180 के ऊपर हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अनकरीब खुदा ताला को खुल्लम खुल्ला देख लोगे, यानी हिजाब उठ जाएगा। तीसरी रिवायत भी 2291 देना इसी किताब इसी सफ़े के ऊपर है कि हज़रत जरीर कहते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार हमारे पास 14वीं शब को तशरीफ़ फरमा हुए और फरमाया जिस तरह आज 14वीं का चाँद चमक रहा है इसी तरह तुम अनकरीब अपने खुदा की ज़ियारत कर सकोगे, इसे देखने में कोई दिक्कत ना होगी। हदीस नंबर 2292 हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि लोगों ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह क्या हम अपने परवरदिगार को क़यामत के दिन देख सकेंगे? आपने फरमाया बताओ तुम्हें 14वीं रात के चाँद को देखने में कोई उलझन होती है? उन्होंने कहा नहीं या रसूलल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस वक्त सूरज साफ हो अबर ना हो इसके देखने में तुम्हें कोई ज़हमत होती है? उन्होंने कहा नहीं या रसूलल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बस इसी तरह तुम अपने परवरदिगार को देखोगे। अल्लाह ताला क़यामत के दिन सब लोगों को मोमिन हो या मुशरिक काफिर सबको इकट्ठा करे। अब ये जो चंद रिवायात मैंने आपकी खिदमत में पेश की, इससे हमें इसी साफ तौर पर पता चलता है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला को देखा जाएगा, अल्लाह ताला को देखा जा सकेगा, जैसे 14वीं की चाँद को देखा जा सकता है, बिल्कुल क्लियर साफ बिल्कुल नजर आता है, इसी तरह अल्लाह ताला में बिल्कुल साफ नजर आएगा। अब जब हम अपनी इस मादी आंखों से अल्लाह ताला को देख रहे हैं तो ये मादी आंखें जब हमारी मादा है तो इसका मतलब ये हुआ कि मादी आंखों से तो मादी चीज़ों को देखा जा सकता है, तो अल्लाह ताला भी एक मादा है, अल्लाह ताला भी मैटर है, यानी अल्लाह ताला भी जिस्म रखता है, अल्लाह ताला को भी देखा जा सकता है, अल्लाह ताला भी जिस्म रखता है। यानी जैसे हम बाकी चीज़ों को देख रहे हैं, मैटर को मादे को देखते हैं, इसी तरीके से हम क़यामत के दिन अल्लाह ताला को देख सकेंगे माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। तो जो अल्लाह ताला के मुजस्सम होने का कायल हो, जो अल्लाह ताला के जिस्म का कायल हो, वो मुसलमान है? क्या ये अक़ीदा है खुदा के बारे में? एक तरफ से कुरान मजीद में क्या कहता है अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज़, अल्लाह तो ज़मीन और आसमान का नूर है। ये कहते हैं कि आप 14वीं के चाँद की तरफ उसको देख सकोगे, यानी वो एक जिस्म रखता है। तो ये शिरकिया अकायद है, ये कुफ्री अकायद है कि जो सही बुखारी में है। इसी सही बुखारी की जिल्द नंबर 3 पारा नंबर 30 किताब अल तौहीद सफ़ा नंबर 1085 के ऊपर एक और रिवायत, बड़ी तवील रिवायत है, हदीस नंबर 2293 ये हज़रत अबू सईद खिदरी से रिवायत है। मैं इसका मुतालिका हिसाब को पढ़ के सुनाता हूँ। बाद अज़ां परवरदिगार इस सूरत के सिवा जिस सूरत में ये लोग इसे पहले देख चुके होंगे एक दूसरी सूरत में ज़ाहिर होगा, यानी पहले चाँद की सूरत की तरह था वो, अब वो किसी और सूरत में ज़ाहिर हो और फरमाएगा इधर आओ मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ। जब इसे पहचान लेंगे तो कहेंगे कि बेशक तू हमारा माबूद है। इससे कोई बात ना कर सकेगा, सिर्फ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात करेंगे। वो इरशाद फरमाएगा क्या कोई ऐसी निशानी है जिससे तुम माबूद को पहचान सको? अर्ज करेंगे कि साक़ पिंडली की निशानी है। चुनांचे परवरदिगार अपनी पिंडली खोलेगा और हर मोमिन इसे देखकर सिजदे में गिर पड़ेगा। और जो शख्स दुनिया में रिया के तौर पर और लोगों को सुनाने के लिए सिजदा करते थे, दिल में ईमान न था, वो भी सिजदा करना चाहेंगे लेकिन इनकी पीठ की हड्डियां जुड़कर एक तख्ता हो जाएंगी, वो सिजदा न कर सकेंगे। इस रिवायत से हमें ये पता चल रहा है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला 2 सूरतों में आएगा। एक सूरत पहले दिखाई उसने अपनी, फिर उसके बाद एक और सूरत में आएगा, यानी वो अपनी शेप भी बदलता रहता है, अपनी सूरतें भी बदलता रहता है। और सूरतें बदलना तो जाहिर है कि वो मुजस्सम है तो सूरतें बदल रहा है। और फिर उसके बाद ये कहता है कि अल्लाह ताला से जब कहा जाएगा कि कोई निशानी है तो अल्लाह ताला अपनी पिंडली दिखाएगा। ये पिंडली क्या निशानी होती है भाई? तो पिंडली में क्या निशानी है? मुझे तो समझ नहीं आई ये बात। ये बुखारी समझे और इसका जो है ना इसके मानने वाले समझे, लेकिन इन रिवायात से हमें ये तो पता चल गया कि अहले सुन्नत का अक़ीदा ये है कि अल्लाह ताला माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह मुजस्सम है, वो जिस्म रखता है। और जो अल्लाह ताला के जिस्म का कायल होगा तो वो यकीनन कुफ्र है, वो यकीनन शिर्क है, और ये बदतरीन शिर्क है। अल्लाह ताला को जिस्म का कायल हो जाना बदतरीन शिर्क है। अब हम आते हैं सही बुखारी जिल्द नंबर 1 पारा नंबर 2 किताब सलात सफ़ा नंबर 245। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की दीवार पर थूक देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे खुरच डाला, फिर लोगों की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया जब कोई नमाज पढ़ रहा हो तो सामने न थूके,
کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نماز میں اس کے سامنے ہوتا ہے۔ اب اس سے دو باتیں ہمیں پتہ چل رہی ہیں۔ ایک بات تو یہ پتہ چل رہی ہے کہ صحابہ کرام نماز پڑھتے ہوئے سامنے تھوکا کرتے تھے، نماز پڑھتے ہوئے تھوکے ہوتے تھے۔ یہ بات اگر ہم کہیں گے تو ہمارے پر کفر کا فتویٰ لگ جائے گا، یعنی صحابہ کی گستاخی کر رہے ہیں۔ اور آپ کی صحیح بخاری میں صحیح حدیث لکھی ہوئی ہے کہ صحابہ کرام نماز پڑھنے کے دوران تھوکا کرتے تھے دیوار کے اوپر، اور وہ بلغم تھوکا کرتے تھے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر کھچا کرتے تھے کیونکہ وہ گندگی کو، نجاست کو پسند نہیں کرتے تھے۔ اور پھر یہ کہ منع کیا انہوں نے کہ جی وہ سامنے مت تھوکا کرو کیونکہ سامنے اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، وہ تھوک اللہ تعالیٰ کے اوپر چلا جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو ایسی چیز ہے جو سامنے موجود ہے اور یہ تھوکتے ہیں اور وہ تھوک اللہ تعالیٰ کے اوپر چلا جاتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ایک اور حدیث اس میں حدیث نمبر 396، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی دیوار پر ناک کا میل یا تھوک یا بلغم دیکھا، آپ نے اسے کھرچ ڈالا۔ اچھا ایسی بخیر بہت ساری روایتیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ کیا گندگی کیا کرتے تھے وہ صحابہ۔ اب ہم اس بارے میں تو بات نہیں کر رہے ہیں، ہمارا موضوع نہیں ہے۔ اسی صحیح بخاری کی جلد نمبر 1 پارہ نمبر 3 کتاب مواقیت الصلاۃ صفحہ نمبر 295 حدیث نمبر 508، اس میں ایک لطیفہ لکھا ہوا ہے، یہ لطیفہ میں آپ کو سناتا ہوں، پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ لکھا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سخت گرمی ہو تو نماز ٹھنڈی کر کے پڑھا کرو، جب سخت گرمی ہو تو نماز ٹھنڈی کر کے پڑھا کرو، کیونکہ سخت گرمی جہنم کی بھاپ ہے، سخت گرمی جہنم کی بھاپ ہے۔ اور آگ نے اپنے رب سے شکایت کی کہ اے رب ایسی سخت گرمی ہے کہ میرا ایک حصہ دوسرے حصے کو کھائے جا رہا ہے۔ یہ جہنم نے شکایت کی اللہ تعالیٰ سے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے 2 سانس لینے کی اجازت دی، اللہ تعالیٰ نے جہنم کو 2 سانس لینے کی اجازت دی، ایک سردی میں اور ایک گرمی میں۔ یہی وجہ ہے کہ گرمی کے موسم میں تم سخت گرمی محسوس کرتے ہو اور سردی کے موسم میں تم سخت سردی محسوس کرتے ہو۔ یعنی گرمیوں میں جہنم جو ہے وہ اپنی سانس باہر نکالتی ہے، تو جہنم کی جو گرمی ہے وہ باہر آ جاتی ہے اور پوری دنیا میں گرمی شروع ہو جاتی ہے۔ اور سردیوں میں جہنم جو ہے وہ سانس اندر لیتی ہے، تو باہر زمین کی جتنی گرمی ہے وہ سب اندر جہنم کے اندر چلی جاتی ہے اور زمین پر ٹھنڈک ہو جاتی ہے، سردی ہو جاتی ہے۔ یہ ہے گرمی اور سردی کے فلسفے۔ یہ سائنس کے جو طالب علم ہے ان کو یہ بتائیں کہ یہ گرمی کیسے ہوتی ہے، سردی کیسے ہوتی ہے، یہ جہنم کے سانس لینے اور سانس نکالنے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ فلسفی بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے، سکھایا جا رہا ہے، یہ مسلمانوں کو، یہ ان کی فلسفی ہے کہ گرمی اور سردی ہونے کی وجہ کیا ہے، کیا بات ہے ان کی اور ان کے مذہب کی اور ان کی صحیح بخاری کی۔ اب ہم آ جاتے ہیں صحیح بخاری کی جلد نمبر 2 پارہ نمبر 20 کتاب التفسیر صفحہ نمبر 1068 حدیث نمبر 1956۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دوزخی لوگ نے فرمایا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخی لوگ دوزخ میں ڈالے جائیں گے، لیکن دوزخ یہی کہتی رہے گی اور کچھ ہے اور کچھ ہے، اس کا پیٹ نہیں بھرے گا، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اپنا قدم اس میں رکھ دے گا، اس وقت کہے گی بس بس میں بھر گئی۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ حدیث نمبر 1957 دیکھیں۔ محمد بن موسیٰ کہتے ہیں کہ ابو سفیان نے اس حدیث کو مرفوعاً بیان کیا۔ اللہ کی بڑی شان ہے، ابو سفیان بھی حدیث سے بیان کر رہا ہے، اور وہ حدیث بھی کیسی حدیث ہے، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا قول قرار دیا۔ اور اکثر موقوفاً یعنی ابو ہریرہ کا قول بیان کرتے تھے کہ دوزخ سے پوچھا جائے گا، اللہ تعالیٰ پوچھے گا کیا تو بھر گئی ہے، وہ کہے گا کچھ اور ہے کچھ اور ہے، آخر پروردگار اپنا پاؤں اس میں رکھ دے گا، اس وقت کہنے لگے گی بس بس میں بھر گئی۔ یعنی اندازہ لگائیں کہ اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے، اپنے آپ کو جنتی سمجھنے والے مسلمانوں کی حالت یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا پاؤں جہنم میں ڈال رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قلم جہنم کے اندر ہے، اللہ تعالیٰ اپنا پاؤں جہنم میں ڈالے گا۔ پہلے تو اللہ تعالیٰ سے یہ پوچھو کہ بھائی تم نے اتنی بڑی جہنم بنائی کیوں ہے، جو اس کو بھر نہیں پا رہے، سارے لوگوں کو جہنمیوں کو جہنم میں ڈال دیا، وہ بھر نہیں پا رہی ہے، پھر کہتی ہے حل من مزید حل من مزید، مجھ میں اور ڈالو مجھ میں اور ڈالو، آخر اللہ تعالیٰ کو اپنا پاؤں اس کے اندر ڈالنا پڑا، پھر جا کے بعد جہنم نے کہا کہ بس بس میں مر گئی۔ یہ توہین نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی، یہ شرک نہیں ہے، یہ کفر نہیں ہے، یہ گستاخی نہیں ہے، اور اس کا بیان کرنے والا کون ہے؟ ابو سفیان اور ابو ہریرہ۔ یہ ابو سفیان یہ لوگ مذاق اڑایا کرتے تھے اپنی نجی محفلوں میں بیٹھ کر، یہ اللہ تعالیٰ کا رسول اللہ کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اور یہ کہنا کہ جی اللہ تعالیٰ جو ہے اپنا پاؤں جہنم میں ڈال دے گا، ہاں کہہ کے لگاتے تھے، ہنستے تھے، اور اس کو جو ہے لوگوں نے اٹھا کے حدیث بیان کر حدیث سمجھ کے جو کتابوں میں لکھنا شروع کر دیا۔ ایک اور حدیث دیکھیں، حدیث نمبر 1958 حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ اور بہشت جھگڑنے لگے، دوزخ اور بہشت جھگڑنے لگے، جنت اور جہنم کی لڑائی ہو گئی۔ دوزخ نے کہا کہ مجھ میں تو وہ لوگ آئیں گے جو بڑے مغرور اور سرکش ہیں، بہشت نے کہا کہ معلوم نہیں کیا وجہ ہے کہ مجھ میں تو وہ لوگ آئیں گے جو زمانے بھر میں غریب محتاج اور فقیر ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے بہشت تو میری رحمت ہے، میں تیری وجہ سے اپنے جن بندوں پر چاہوں گا رحم کروں گا، اور دوزخ سے فرمایا تو میرا عذاب ہے، میں تیری وجہ سے اپنے جن بندوں کو چاہوں گا عذاب دوں گا۔ ان دونوں یعنی دوزخ اور بہشت میں ہر ایک کی بھرتی ہوگی، دوزخ کسی طرح نہیں بھرے گی حتیٰ کہ پروردگار اپنا پاؤں اس میں رکھ دے گا، اس وقت کہنے لگے گی بس بس بس، اور بھر کر سمٹ جائے گی، اور اللہ اپنے کسی بندے پر ظلم نہیں کرے گا، یعنی ناحق کسی کو عذاب نہیں دے گا۔ البتہ بہشت کی بھرتی اس طرح ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اسے بھرنے کے لیے اور خلقت پیدا کرے گا، یعنی جتنے لوگ ہیں ان کو سب کو تو جنت میں ڈال دیا، اس کے باوجود وہ نہیں بھرے گی، پھر اور مخلوق پیدا کرے گا۔ تو بھائی جب اور مخلوق جنت کو بھرنے کے لیے پیدا کر سکتا ہے تو اور مخلوق جہنم کو بھرنے کے لیے بھی پیدا کر لیتا، جہنم کو بھرنے کے لیے اپنا پاؤں کیوں ڈال رہا ہے؟ یہ عقیدے ہیں، اور پھر یہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ اس سے بڑا شرک کچھ ہو سکتا ہے؟ ہمارے اوپر شرک کا الزام لگانے والے اپنے شرکی عقائد کو دیکھیں، اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں۔ یہ تو وہی بات ہے کہ چھنی کوزے کو کہتی ہے تیرے 2 سوراخ ہیں، اپنے سوراخ نہیں دیکھتی ہے۔ ایک اور آپ کو حدیث سناؤں، صحیح بخاری جلد نمبر 2 پارہ نمبر 20 کتاب التفسیر صفحہ نمبر 1110 حضرت ابو سعید خدری
کہتے ہیں کہ میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ فرماتے تھے قیامت کے دن پروردگار اپنی پنڈلی کھولے گا تو ہر ایک ایماندار مرد اور ایماندار عورت اسے دیکھ کر سجدے میں گر پڑیں گے. وہ لوگ رہ جائیں گے جو ریاکاری سے سجدہ و عبادت کیا کرتے تھے، وہ بھی سجدہ کرنا چاہیں گے لیکن ان کی پیٹھ اکڑ کر ایک تختہ ہو جائے گی، سجدہ نہ کر سکیں. یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایک مجسم ہے، ایک جسم رکھتا ہے، وہ قیامت کے دن وہاں موجود ہوگا، کرسی پر بیٹھا ہوا ہوگا اور وہ اپنی پنڈلی کھولے گا، اپنی پنڈلی دکھا دے گا، اپنی پنڈلی کا جلوہ کرائے گا اور اس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ سارے سجدے میں مومن جو سجدے میں گر پڑیں گے. بھائی پنڈلی دکھانے کا کیا مطلب ہے؟ پنڈلی کیوں دکھائی جا رہی؟ میری سمجھ میں تو یہ بات نہیں آئی ہے، اللہ بہتر جانے کہ صحیح بخاری والے نے کس کانٹیکسٹ میں یہ بات کی ہے. بہرحال پنڈلی دکھانے کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ مجسم ہے، اور جس کا جسم اور پاؤں جہنم میں ڈالنے کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ مجسم ہے. جو اللہ تعالیٰ کی جسمیت کا قائل ہو گیا وہ کافر ہو گیا، وہ مشرک ہے. بر زجر خولی شمر و ساربا بر ابن ملجم ابن مرجانه بر متوکل لعنت بر مامون لعنت بر هارون لعنت بر مامون